پاکستان یکجہتی کونسل کی جانب سے کراچی میں آئینی ترامیم اور آئینی عدالتوں کے جلد از جلد قیام کے لیے ریلی نکالی گئی۔ عوام نے بڑھ چڑھ کر ریلی میں حصہ لیا۔ آئینی عدالتوں کو عوام کی آواز اور انصاف کی ضرورت قرار دیتے ہوئے حکومت سے فوری ان کے قیام کا مطالبہ کیا۔ شرکاء نے کہا آئینی ترمیم وقت کی اشد ضرورت ہے، وفاقی آئینی عدالتیں عدلیہ کے کھوئے ہوئے وقار کو بحال کرنے میں مفید ثابت ہوں گی۔